अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमा सदक़ल्लाहुल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा आरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व आरिनल बातिला बातिला वरज़ुक़ना इज्तिनाबह रब्बी यासिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली आमीन या रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम मालूमात कुरान में खुशामदीद। अल्हम्दुलिल्लाह, कल हमने दौरा तर्जुमा कुरान का आगाज़ किया और सूरतुल फातिहा से लेके सूरतुल बक़रा के 8 रुकू तक मुश्तमिल मुताला हमने मुकम्मल किया। आइए अब इनका खुलासा जान लेते हैं। सबसे पहले ज़िक्र हुआ सूरतुल फातिहा के हवाले से। कुरान हकीम की इब्तिदा में सूरतुल फातिहा है। अल-फतह का मफ़हूम है खोलने वाली, यानी द ओपनिंग सूरह ऑफ कुरान। ये सूरह मुबारका 7 आयत पर मुश्तमिल है। इन आयात में दर हकीकत फ़ितरत इंसानी की तर्जुमानी की गई है। एक सलीमुल फ़ितरत और सलीमुल अक़ल इंसान इस हकीकत तक रसाई हासिल कर लेता है कि इस कायनात का एक खालिक है, एक मालिक है और वही इसका ऐसा रब है जो परवरदिगार है, जो रहमान भी है और रहीम भी है। इस सूरत तैयबा में अल्लाह ताला ने हमें दुआ सिखाई, इहदिनस सिरातुल मुस्तकीम, ए अल्लाह तू हमें सीधे रास्ते की हिदायत अता फरमा। इस दुआ के जवाब में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद अता फरमा दिया जो तमाम इंसानों के लिए हिदायत है। सूरतुल फातिहा में हिदायत के हसूल के लिए न सिर्फ दुआ सिखाई गई बल्कि दुआ मांगने का सलीक़ा भी सिखाया गया। पहले अल्लाह की हम्द व सना की जाए, उसकी बड़ाई को तस्लीम किया जाए, फिर अपनी आजिज़ी का एतराफ़ करते हुए इसकी मुकम्मल बंदगी करने का इकरार किया जाए और आखिर में अपनी दुआ और हाजात पेश की जाए। यहाँ तक मुतल्ला हुआ सूरतुल फातिहा के हवाले से। अब खुलासा है सूरतुल बक़रा की 8 रुकू का। सबसे पहले ज़िक्र हुआ रुकू नंबर 1 का, उम्मत की ज़िम्मेदारियाँ इसमें बताई गईं। कुरान से हिदायत पाने वालों के औसाफ बताए गए। इस रुकू में कुरान हकीम को तलबगारों के लिए हिदायत करार दिया गया और इन खुश नसीबों के औसाफ बयान किए गए। इसके बाद उन बदनसीबों का जिक्र किया गया जो अपने तकब्बुर और हडहरमी की वजह से कुरान हकीम से हिदायत हासिल करने से महरूम रहते हैं। गोया इस रुकू में अहले हक़ और अहले बातिल के किरदार को नुमाया किया गया। रुकू नंबर 2 में बात हुई मुनाफ़िक़ाना किरदार की वजाहत के हवाले से। दूसरे रुकू में मुनाफ़िक़ीन का जिक्र है। मुनाफ़िक़ वो लोग होते हैं जो हक़ को कबूल कर लेते हैं, लेकिन जब उसके तकाज़े के मुताबिक अमल करने का वक्त आता है और हक़ के लिए माल और जान की क़ुरबानी देने की दावत दी जाती है तो पीठ फेर लेते हैं। अल्लाह ताला ने इस मुनाफ़िक़ाना किरदार को बेनकाब किया और मिसालों के ज़रिए इस किरदार की भरपूर वजाहत फरमा दी। रुकू नंबर 3 में ज़िक्र हुआ कुरान हकीम की अज़मत और दावत के हवाले से। तीसरे रुकू में कुरान हकीम की अज़मत और नूर इंसानी के लिए इसकी दावत का बयान है। तमाम इंसानों को ज़िंदगी के हर गोशे में अल्लाह की मुकम्मल अताअत की दावत दी गई। कुरान हकीम को अल्लाह का बेनज़ीर कलाम करार दिया गया और इस हकीकत का इनकार करने वालों को इस जैसे कलाम की महज एक सूरत मुकाबला में लाने का चैलेंज दिया गया। इसी सूरह में अल्लाह ताला ने आगाह फरमा दिया कि बाज़ ऐसे फासिक लोग होते हैं जिन्हें कुरान से हिदायत नहीं बल्कि गुमराही मिलती है। ये वो लोग हैं जो अल्लाह के साथ अहद करने के बाद उसे पूरा नहीं करते। जिस चीज़ के साथ अल्लाह ने ताल्लुक़ कायम करने का हुक्म दिया उससे ताल्लुक़ तोड़ देते हैं और ज़मीन में अल्लाह की नाफरमानियाँ करके फ़साद फैलाते हैं। रुकू नंबर 4 में ज़िक्र हुआ कुरान हकीम का फ़लसफ़ा के हवाले से। चौथे रुकू में कुरान हकीम का फ़लसफ़ा बयान किया गया। फ़लसफ़ा का मौजू होता है कायनात, खालिक और इंसान के बारे में सवालात का जवाब देना। इस रुकू में बताया गया कि कायनात अल्लाह ने बनाई, इंसान को भी अल्लाह ने पैदा फरमाया और उसे
اس کا کائنات میں خلافت کا منصب عطا کیا، تصویر کائنات کے لیے اسے علم کی دولت سے سرفراز کیا اور تمام فرشتوں اور ابلیس نامی جن کو اس کے سامنے سجدہ ریز ہونے کا حکم دیا۔ ابلیس نے ایسا کرنے سے انکار کیا۔ اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو آگاہ کیا کہ دنیا میں ابلیس ان کی نسل کو اللہ کی نافرمانی کی طرف راغب کرے گا۔ اس کے شر کے مقابلے کے لیے اللہ ہدایت نازل فرماتا رہے گا۔ ہدایت پر عمل کرنے والے کامیاب اور اس سے رخ پھیرنے والے عذاب کا شکار ہوں گے۔ رکو نمبر 5 میں ذکر ہوا بنی اسرائیل کے لیے ہدایت۔ 5ویں رکوع سے سابقہ امت مسلمہ یعنی بنی اسرائیل سے خطاب کا آغاز ہوتا ہے۔ اس رکوع میں انہیں دی گئی ہدایت کا خلاصہ بیان کیا گیا۔ انہیں نصیحت کی گئی کہ قرآن مجید پر ایمان لاؤ، باجماعت نماز کا اہتمام کرو اور قول فعل کے تضاد سے بچو۔ ایسا نہ ہو کہ تم لوگوں کو تو اچھی باتوں کی نصیحت کرو اور خود اپنے آپ کو بھول جاؤ۔ رکوع نمبر 6 میں ذکر ہوا بنی اسرائیل پر انعامات اور ان کی ناشکری۔ 6ٹھے رکوع میں بنی اسرائیل پر اللہ کے انعامات کا ذکر اور ان کی ناشکری اور نافرمانی کا بیان ہے۔ اللہ نے انہیں فرعون کے ظلم سے بچایا، ان پر صحرائے سینا میں بادلوں کا سایہ کیا اور من و سلویٰ کی صورت میں انتہائی عمدہ غذا انہیں عطا فرمائی۔ بنی اسرائیل نے ناشکری کرتے ہوئے بچھڑے کی ایک مورت کو معبود بنا لیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ کا دیدار کرانے کا مطالبہ کرنے لگے۔ سزا کے طور پر اللہ نے انہیں مختلف عذابوں سے دوچار رکھا۔ رکوع نمبر 7 میں ذکر ہوا 7ویں رکوع میں بنی اسرائیل ناشکری کی سزا، ذلت اور محتاجی، جس کا موضوع تھا۔ 7ویں رکوع میں بنی اسرائیل پر اللہ تعالیٰ کے اس احسان کا ذکر ہے کہ ان کے 12 قبائل کے لیے صحرا میں ایک چٹان سے پانی کے 12 چشمے جاری کر دیے گئے۔ انہوں نے اللہ کا شکر ادا کرنے کے بجائے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ ہم من و سلویٰ کھا کر اکتا چکے ہیں، ہمیں تو ایسی غذائیں پسند ہیں جو زمین سے پیدا ہوتی ہیں۔ اللہ نے نعمتوں کا نزول ختم کر دیا اور انہیں کہا کہ کھیتی باڑی کر کے زمین سے اپنی پسندیدہ غذا حاصل کر لو۔ وہ محنت و مشقت کے عادی نہ رہے تھے، لہٰذا شدید محتاج غذا کی قلت اور ذلت سے دوچار ہوئے۔ رکوع نمبر 8 میں ذکر ہوا اللہ کی بے چون چرقات کرو۔ 8ویں رکوع میں گائے کے حوالے سے ایک واقعہ کا بیان ہے۔ یہ واقعہ اتنا اہم ہے کہ اس پورے سورہ مبارکہ کا نام البقرہ گائے ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو اللہ کا حکم سنایا کہ ایک گائے ذبح کرو، بجائے اس کے کہ وہ فوراً اللہ کے حکم پر عمل کرتے اور ایک گائے پکڑ کر ذبح کرتے تھے تو پوچھنے لگے کہ وہ گائے کیسی ہے، اس کا رنگ کیسا ہے، اس کے صفات کون کون سے ہیں۔ آخر کار ان کے لیے ایک ایسی گائے معین کر دی گئی جسے وہ مقدس سمجھتے تھے۔ اللہ کا حکم آئے تو فوراً تعمیل کرنی چاہیے۔ غیر ضروری سوالات کرنا اللہ کی نگاہ میں ناپسندیدہ عمل ہے۔ ناظرین محترم، یہاں تک تو مکمل ہوا تھا، پورا 8 رکوع پر مشتمل تھا، یہاں تک کہ ہم نے خلاصہ جانا۔ اب آئیے جو ہم آگے دورہ ترجمہ قرآن کے دوسرے دن کا مطالعہ سنیں گے اس کے حوالے سے ہیڈنگز میں آپ کو بتا دوں۔ رکوع نمبر 9 میں ذکر ہوگا بنی اسرائیل کے عوام اور علماء کا حال۔ پھر رکوع نمبر 10 میں ذکر ہوگا جو کہ آیت نمبر 83 سے آیت نمبر 86 تک ہے، شریعت پر جزوی عمل کی سزا۔ پھر رکوع نمبر 11 میں ذکر ہوگا جو کہ آیت نمبر 96 تک ہے، بنی اسرائیل کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد۔ رکوع نمبر 12 میں ذکر ہوگا جو کہ آیت نمبر 103 تک ہے، بنی اسرائیل کی حضرت جبرائیل علیہ السلام سے دشمنی۔ پھر رکوع نمبر 13 میں ذکر ہوگا آیت نمبر 104 سے لے کے آیت نمبر 112 تک تورات کیوں منسوخ کی گئی۔ پھر رکوع نمبر 14 میں ذکر ہوگا جو کہ 113 سے لے کے 121 تک ہے، یہودی اور عیسائی مسلمانوں سے کب راضی ہوں گے۔ پھر رکوع نمبر 15 میں ذکر آیا جو کہ آیت نمبر 122 سے آیت نمبر 129 تک ہے، حیات ابراہیم علیہ السلام آزمائشوں کے داستان میں۔ پھر رکوع نمبر 16 میں ذکر ہوا جو کہ آیت نمبر 130 سے آیت نمبر 141 تک ہے، ملت ابراہیم کی وضاحت۔ پھر یہاں سے دوسرے پارے کا بھی آغاز ہوا چاہتا ہے۔ پھر رکوع نمبر 17 سے لے کے رکوع نمبر 17 میں
جو بات آئی وہ آئے گی تحویل قبلہ اور تحویل امت کا بیان، جو کہ آیت نمبر 142 سے 147 تک ہے۔ پھر رکوع نمبر 18 میں ذکر ہوگا آیت نمبر 148 سے لے کے آیت نمبر 152 تک صالح جامات تیار کرنے کا نبوی طریقہ کار۔ پھر رکوع نمبر 19 میں ذکر آئے گا، جو کہ آیت نمبر 153 سے 163 تک ہے، راہ حق میں قربانیاں دینی پڑیں گی۔ پھر رکوع نمبر 20 میں ذکر آئے گا، جو کہ 167 تک آیات ہے، قبلی ایمان کیسے حاصل ہوتا ہے۔ پھر رکوع نمبر 21 میں ذکر آئے گا، جو کہ آیت نمبر 168 سے لے کے 176 تک ہے غالباً، عوام اور علماء کی گمراہی۔ ناظرین محترم، رکوع نمبر 21 تک کا انشاءاللہ تعالی ہم مطالعہ کے حوالے سے، جو کہ دورہ ترجمہ قرآن کے حوالے سے بھی ہم جانیں گے، سنیں گے، سمجھیں گے، اور انشاءاللہ تعالی کوشش کریں گے کہ اس پہ ہم عمل بھی کریں۔ تو آئیے انشاءاللہ تعالی سنتے ہیں دورہ ترجمہ قرآن کا دن کا جو دوسرا موضوع ہے۔ آئیے میں اور آپ اس سے استفادہ حاصل کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔